اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ناظرین اکرام، ہمیں ٹریننگ کے سلسلے میں مختلف اداروں میں جانے کا اتفاق ہوتا ہے، اور خاص کر وہ ادارے جو ہمارے دینی ادارے ہیں، جو مدرسے ہیں، وہاں پہ بھی وہ کچھ اپنے لوگوں کو سکھانا چاہ رہے ہوتے ہیں مائنڈ سائنسز کی بات۔ تو جب ہم وہاں جاتے ہیں تو سب سے پہلے ہم سے یہ مطالبہ ہوتا ہے کہ آپ ہمیں یہ بتائیں کہ آپ کا فرقہ کیا ہے۔ تو ہم، آپ سنی ہیں یا شیعہ ہیں؟ تو اس سلسلے میں میں نے اشفاق صاحب سے سوال کیا یہ، اور کہا کہ یہ ہماری ایک پرابلم ہے، آپ اس کو حل کر لیں۔ تو اشفاق صاحب کا اپنا ایک طریقہ کار تھا بتانے کا، سکھانے کا۔ وہ کہنے لگے کہ یہ تو بہت پرانی بات ہے، یہ تو 1400 سال پرانی بات ہے، یہ تو طے ہو چکا۔ میں نے کہا سر یہ کیسے طے ہو چکا؟ انہوں نے کہا کہ یہ طے ایسے ہو چکا تھا کہ جب واقعہ کربلا ہوتا ہے، اور اس کے بعد جو قوم ہے، جو مسلمان ہیں، وہ دو حصوں میں تقسیم ہو گئے۔ ایک تھے جو یزید کے ساتھ مل گئے، اور دوسرے وہ تھے جو حسین کے ساتھ مل گئے۔ تو بنیادی طور پر اس وقت جو پاکستان کے اندر جو لوگ موجود ہیں، یا دنیا میں اس وقت موجود ہیں، وہ تمام کے تمام حسین کے ساتھ، جو لوگ حسینیت کو ماننے والے ہیں وہ ہیں، اور یزیدیت کو ماننے والے جو تھے وہ اس وقت دنیا سے نیست و نابود ہو گئے۔ تو اسی طرح سے ہے کہ جو اس وقت جو مسلمان امہ ہمارے پاس موجود ہے، ان کا صرف ایک ہی فرقہ ہے، اور وہ ہے حسینیت۔ تھینک یو ویری مچ۔ سنائے